اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ آئی ہوپ کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ سب کی دلی مرادیں پوری کرے. تو آج 12 ربیع الاول ہے، تو ماشاءاللہ حضور کی آمد کا دن ہے. تو آج میں جو ہے وہ بنا رہی ہوں ابھی نمکین گوشت. تو آئیں شروع کرتے ہیں جی ویورز. تو یہ میں نے جو ہے نا اس کے اندر لہسن ادرک، نمک اور ہلدی اور تھوڑی سی جو ہے وہ گرین چلی ڈال کے تو یہ میں نے بوائل ہونے کے لیے رکھ دیا ہے. تو اس کو میں ابھی پریشر لگا دیتی ہوں 15 منٹ کے لیے، تو اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کیا ہوگا. دیکھیں ویورز، ماشاءاللہ ہمارا جو ہے وہ نمکین گوشت بن چکا ہے. تو اس کے اندر میں نے بس بلیک پیپر ڈالا ہے، آدھا چمچ بلیک پیپر، نمک اور تھوڑا سا سوکا دھنیا اور زیرا آدھا آدھا چمچ. تو کوئی چیز اور نہیں ڈالی، بلیک پیپر ڈالا ہے بس. اسی سے ماشاءاللہ بڑی اچھی خوشبو آ رہی ہے اور بہت اچھا ٹیسٹ، ماشاءاللہ. یہ لیمب ہے، تقریباً ایک جو نا لیگ تھی، ہاف لیگ جو ہے وہ لیمب کی تھی. تو ماشاءاللہ دیکھیں کتنا اچھا بنا ہے.